أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه وصفيه وحبيبه وحجته وأمينه أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الهادين المهديين الميامين المكرمين سيما فاطمة الزهراء سلام الله عليها وأبي عبد الله الحسين عليه السلام سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواه العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، صدق الله العلي العظيم. پروردگار عالم کی بارگاہ میں کروڑوں بار شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے یہ توفیق بخشی کہ زندگی کی گزرتی ہوئی ان سانسوں میں یہ موقع ملا، یہ اس نے احسان کیا کہ کچھ ایام کی مناسبت سے جو ہے اپنے محترم ناظرین کے ساتھ، مومنین و مومنات کے ساتھ کچھ علمی گفتگو کو جو ہے وہ شیئر کیا جائے قرآن کے سائے میں انشاءاللہ. پروگرام کوثر ولایت میں آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہوں، اور دنیا اسلام میں بسنے والے جتنے بھی اہل لا الہ الا اللہ ہیں، اہل قرآن ہیں، اہل عشق ہیں، اہل ایمان ہیں، اہل فکر و عقل ہیں، ان سب کی خدمت میں مؤدبانہ سلام پیش کرتی ہوں. اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم نے جو ہمیں شعور دیا ہے اور جو سوچ دی ہے وہ صحیح سمت میں لے کر چلنا اس حساس زمانے میں، اس حساس وقت میں سب سے اہم ہے. اور ہدایت ٹیلی ویژن کے اس پلیٹ فارم سے مختلف پروگرامز کے اندر، مختلف ٹاپکس کے ذریعے مختلف شخصیات جو ہیں وہ ہمیشہ آپ سب کے ذہنوں پر، دلوں پر جو ہے وہ دستک دینے کے لیے جو ہے نا پروگراموں کو مرتب کیا جاتا ہے. یوں ہی اس محنت کو جو ہے ضائع نہیں کرنا چاہیے کہ جو بھی آیا وہ بول کر چلا گیا، بس تقریریں رہ گئی ہیں، اس کا کچھ فرق نہیں ہے. کبھی کبھی جو ہے نا رک کر تھوڑا سننا چاہیے. بہت ساری چیزوں سے ہماری فکر کی سمت درست ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر ہماری فکر کی سمت درست نہیں ہوگی، ہمارا وے آف تھنکنگ، جو ٹریک آف تھنکنگ ہے وہ رائٹ وے میں نہیں ہوگا، تو بہت ساری حق باتوں کی معرفت اور انڈرسٹینڈنگ ہمارے لیے مشکل ہو جائے گی. نہ صرف حق بات کی انڈرسٹینڈنگ مشکل ہو جائے گی، بلکہ ہمارے عمل کی، ہمارے اعمال کی، ہماری جو وہ عبادات جو ہمارے اوپر ابلیگیٹری ہیں، جو ہمارے فرائض میں ہیں، بلکہ ان کی تاثیر اور افیکشن بھی ہمارے اوپر کم ہو جائے گی. تو یہ بڑا سینسٹیو ہے کہ ہم کسی بھی پروگرام کے لیے اس بات کو کہہ کے نظر انداز کریں کہ یا ہم بہت ساری تصویری چیزوں کو، یا بہت ساری کارٹون والی چیزوں کو، یا بہت ساری پکچرائزڈ، یا جو دوسری طرح سے ڈاکومنٹرائز چیزیں ہیں، ان کو ہم زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں اور ان کو زیادہ ہم بٹن جو ہے نا چینج کر کے تو دیکھتے ہیں. ہاں، کبھی کبھی سوچنا چاہیے
कि ये जो दस्तक दे रहे हैं या हिदायत टेलीविज़न के थ्रू जो आपके लिए ज़हनी तौर पे आपको जगाने का काम किया जा रहा है, क्योंकि ये इसलिए ज़रूरी है, आज के दिन की मुनासबत भी है, इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर होती हूँ उसके लिए भी। लेकिन दो तीन चीज़ें, बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ मकसब तशय्यो, वो हसासियत जिसको हम थ्रू कॉल्स, थ्रू टेलीफोन्स, थ्रू जो है टेक्स्ट मैसेजेस, थ्रू व्हाट्सएप और डिफरेंट डिफरेंट जो प्रॉब्लम्स और मुश्किलात हमारे लोगों को, यूथ को पेश आ रही होती हैं, उसके हवाले से ये सेंसिटिव मैसेज है कि मैं समझती हूँ कि सोशल मीडिया के थ्रू, लाइक जैसे शैतान ने पहले दिन से ये कसम खाई थी कि वो सही बात को लोगों तक पहुँचने से आगे दीवारें खड़ी करेगा, और वो अपने काम में लगा हुआ है। कभी ये दीवारें जो हैं पूरे वर्ल्ड के सिस्टम को चंद जो हैं लॉबीज़ की स्पुर्द करके, जो जिनका बिज़नेस सेटअप ऐसा है पूरे वर्ल्ड में, जिससे वो पांच छह लोग जो हैं पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल कर रहे हैं सुपर पावर के ज़रिए, और वो ना सिर्फ सो कॉल्ड सुपर पावर्स के ज़रिए, जहाँ पे डमीज टाइप बेचारे लोग भी मज़लूम होते हैं और उनको कुछ समझ ही नहीं होती। एक तो तरीका ये है कि सिस्टम पूरे वर्ल्ड में एक ऐसा इंट्रोड्यूस किया जा रहा है पिछले 50 सालों से, और उसके ऊपर काम किया जा रहा है, और वो स्ट्रॉन्ग लॉबीज़ हैं जिसमें पॉलिटिकल सिस्टम जो पूरे वर्ल्ड में है उसके ज़रिए भी अफेक्ट किया जा रहा है पूरी दुनिया के लोगों को, खुसूसन इस्लाम को, खुसूसन मुसलमान को, खुसूसन हक परस्तों को, खुसूसन अल्लाह के लिए जीने वालों को, खुसूसन सच बोलने वालों को ज़बरदस्त तरीके से जो है ना वो पीसा जा रहा है। एक तो ये तरीका, दूसरा अगर वो पॉलिटिकल सिस्टम के ज़रिए ज़ालिम लोगों को, झूठे लोगों को, गद्दारों को, मुनाफिकों को, फासिकों को, चोरों को बिठा कर गवर्नमेंट लेवल पर लोगों को, गरीबों को जिस जिस तरह से लूट सकते हैं, इज्जतों के मतलब इज्जतों को, अम्वाल को, प्रॉपर्टीज़ को उसके लूटने के साथ, एक तो ये सिस्टम, और दूसरा सिस्टम सोशल मीडिया का है। सोशल मीडिया के ज़रिए हमारी पूरी जो यूथ या हमारे पूरी, ये इतना सेंसिटिव टाइम है, इतनी सेंसिटिविटी है इस वक्त, मैं समझती हूँ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हद तक बॉर्डर लाइन पर हम लोग जा रहे हैं, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत है पेरेंट्स को, बच्चों को, औलाद को। तो एक तो ये है कि जब दुश्मन इस्लाम, दुश्मन दीन, दुश्मन हक फाइनेंशियल सिस्टम के ज़रिए, पॉलिटिकल सिस्टम के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए लॉबीज़ में लोगों के जहनों और चेहरों और फ़िक्रों पर अफेक्ट हो रहे हैं, असरंदाज हो रहे हैं, और ये असरंदाज होना इस तरह है कि अनकॉन्शियसली जो है ना, जो रही सही कसर होती है वो सोशल मीडिया के ज़रिए, वो वक्त पास करने के लिए ऐसी गेम्स और ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान को फिक्री तौर पर हर चीज़ से बेखबर कर देती हैं। तो ये मैं समझती हूँ एक बड़ा ही डेंजरस साइन है, जिसे हमने ये सोचकर अवॉइड करना है, और किसी ज़रूरत की हद तक हम इसको इससे इस्तेफादा करें, वाइल्ला हमारे सारे लोगों की ज़हनी जो थिंकिंग एबिलिटी है, एक एनर्जी है, एक पावर है लिल्लहियत की, फी सबीलिल्लाह होने की, उसको बड़ा ख़तरा है, और उसको ख़तरनाक हद तक जो है ना बहुत ज़्यादा वॉश किया जा रहा है और कर रहे हैं, और ये चीज़ें हमारे लिए सोचने की हैं। और ये सारे प्रोग्राम्स में आपके दिलों पर, जहनों पर इसीलिए दस्तक दी जाती है कि जब दुश्मन इस्लाम इतना एक्टिव है, जिसने बैठकर इस्लाम को अपनी तरफ से लिखा, मौलवी ख़रीदे, काजी ख़रीदे, लोग ख़रीदे, और फिर जो है ना एक 80-90 ईयर्स में एक ऐसा इस्लाम इंट्रोड्यूस कर दिया प्रिंटिंग के ज़रिए, लोगों की तरबियत के ज़रिए, मौलवियों की ख़रीद के ज़रिए, कि उसमें हम सब पर ये बात वाजिब हो गई कि हमने सुनी सुनाई बात पर, या फिर दूसरी अहम बात, बहुत ही अहम बात जो आपसे शेयर करना चाहती हूँ, वो ये है कि कभी भी अगर हम 50 दफ़ा भी किसी ट्रांसलेशन ऑफ कुरान को पढ़ते हैं,
آیہ قرآن کی ٹرانسلیشن کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں 100% یہ اپنے اوپر ٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے کہ what I am reading and reciting with translation and explanation is everything correct and I got what I want. ضروری نہیں کہ جس لیول آف تھنکنگ سے یا وے آف تھنکنگ سے یو اڈاپٹنگ دیٹ ٹرانسلیشن اور یو انٹرپریٹنگ دا قرآن مے بی دس از ناٹ رائٹ اینڈ دس از ناٹ دیٹ رائٹ اینگل واٹ اللہ وانٹس ٹو ٹیل یو واٹ اللہ وانٹس ٹو ویئر اللہ وانٹس ٹو گائڈ یو اینڈ دین یو نو جو ہم اپنے طور پہ اس کو ازیوم کر لیتے ہیں کہ اس کا یہ مطلب اور یہاں پر یہ بات کی جا رہی ہے. یقیناً اس وقت تک اس لیول تک وہ انڈرسٹینڈنگ قرآن کی نور کی ہدایت کی نہیں انسانوں تک پہنچ سکتی جب تک دل کے اندر سوچ کے اندر فکر کے اندر روح کے اندر ایمان کے اندر عقیدت کے اندر جذبے کے اندر وہ ابلٹی موجود نہ ہو. تو لیٹس امپروو آور ابلٹیز, لیٹس امپروو آور لیول آف تھنکنگ, لیول آف انڈرسٹینڈنگ. اور یہ امپروومنٹ انسان جتنا پیور ہو, جتنا اس کے اندر اپنے رب العالمین سے محبت کا جذبہ ہو, اتنا ہی انسان جو ہے اس درجے میں بلند ہوتا جاتا ہے. اور اللہ, دس از اونلی گریٹسٹ کریٹر, دس از اونلی اللہ رب العالمین جو کہ بہت زیادہ کیئر کرتا ہے اپنے اوبیڈینٹ دل کی. وہ جو سبمیشن کر دیتے ہیں, کیا مسلمان کا مطلب ہی سبمیشن کرنا ہے نا, تو جو اس سبمیشن کے جذبے سے اس فکر سے اس احساس سے گزرتے ہیں جو اللہ کے لیے کی جاتی ہے, جس کی ٹرو ایگزامپلس ہماری ہسٹری میں ہماری تاریخ میں موجود ہیں. تو آئیے آج کے دن میں جنہوں نے ٹرو سبمیشن کی اور اللہ نے انہیں قرآن میں اتنے خوبصورت طریقے سے اتارا اور بتا دیا کہ اگر کوئی سبمیشن کرنے کا سوچے بھی, چاہے وہ کروڑوں دشمنوں میں گھرا ہو, بھلا آج کی ملٹی کلچرل سوسائٹی کے اندر اس سے بہتر اور کیا مثال ہو سکتی ہے کہ ہم جب خدا نہیں بھولا تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں, جب قرآن نہیں بھولا تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں, جب دین نہیں بھولا تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں, جب شریعت نہیں بھولی تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں, جب دین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو فراموش نہیں کیا تو ہم کیسے کر سکتے ہیں. ہاں, وہ ٹرو جذبے, وہ ٹرو احساس, وہ ٹرو فیلنگز, وہ ٹرو مودت, وہ ٹرو عقیدت, وہ ٹرو بلیفس, وہ ٹرو فیتھس ہمارے اندر ہونے ضروری ہیں کہ وی نیڈ ٹو سرچ دیٹ, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ, دین وی ول گیٹ دیٹ انڈرسٹینڈنگ. خالی بیٹھنے سے باتیں نہیں ہوں گی, خالی لپ سروس سے یہ کام نہیں چلے گا. دین اسلام جو کہ جتنا بھی سوشل میڈیا اپنے ایکس مسلم گروپس کے ذریعے جنہوں نے اسلام مسلمان تھے انہوں نے اسلام کو چھوڑ دی, اس ایسے ناموں کی جو ہے نا گروپس لابیز بنی ہوئی ہیں جو لوگوں کو کہتے ہیں کہ گیٹ اپ فرام یور ریلیجن بیکاز یور ریلیجن از یور پرابلم, دین فیل فری and come out from that boundaries and that borderlines, this is very restricted, this is this, you know, lots of things. تو یہاں پر مزہ کا خیز بات ہے کہ دشمن اتنا ایکٹیو ہے ایکس مسلم اور جو ہے نا اور بہت سارے ازمس کے نام پر جو ہے نا اسلام اب کے ابو بھی کچھ ہے, ابو دی آل نہیں ہے, جبکہ قرآن کا وعدہ ہے هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقف ولو كره المشركون, جب قرآن کا وعدہ ہے کہ وہ تمام چیزوں کے اوپر غالب آ کر رہے گا قیامت تک کا دن ہے, تو اس میں یقیناً فالٹ ہمارے اندر ہے. تو آئیے جب ہم کوئی چیز للہیت کے احساس میں کرتے ہیں یا اللہ کی محبت کے احساس میں کرتے ہیں تو پھر جنہوں نے سبمیشن کی ہے ایٹ دی ٹاپ آف دی لسٹ قرآن نے اس کو فراموش نہیں کیا. میں نے آپ کے سامنے اس سورہ لقمان کی جو ہے نا پہلی دو آیتیں الف لام میم ذالک الکتاب تلک آیات الکتاب الحکیم, الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم, سبحان اللہ, ہدن و رحمتن, دونوں الگ چیزیں ہیں, ہدایت ہادی, ہدایت ہادی رہنما گائیڈنس, گائیڈ کرنے والا رہبر, و رحمت ہادی اور رحمت, ہدایت اور رحمت, رہبر
اور رحمت، امام اور رحمت، نبی اور رحمت، یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں، ان کے میننگز بھی الگ ہیں، ان کے مطالب بھی الگ ہیں، ان کی ذمہ داریاں بھی الگ ہیں، ہمیں انڈرسٹینڈنگ کرنی ہے. اس میں کہا ہدن و رحمتن للمحسنین، ہدایت اور رحمت جو ہے یہ محسنین کے لیے ہے. یعنی میں نے اس سے پہلے بھی اس خوبصورت آیت کو ہمیشہ قرآن پاک میں ہمیں یہ باتوں کو ڈھونڈنا ہوگا، ہمیں دیکھنا ہوگا کہ جسے ایک عام اہل لا الہ الا اللہ کہے کہ یہ احسان کرنے والا ہے یا یہ محسن ہے تو وہ اور چیز ہے. ہمارے ساتھ کالر ہیں، مجھے نہیں پتا تھا کہ لائنز کھلی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام سسٹر، کین آئی آسک یو اے کوسچن پلیز؟ یس آف کورس، ریلیٹڈ ٹاپک اور آؤٹ آف ٹاپک؟ یور ٹاپک از محسن اسلام حضرت ابو طالب. یس، یا یو گو اہیڈ سسٹر. بلا شبہ، کین آئی اسپیک ان اردو پلیز؟ یس، اردو، انگلش، واٹ ایور یو، اٹس ایزی فار یو. یا بلا شبہ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا جو تھے وہ انہوں نے آپ کا ساتھ دیا، اور شروع سے لے کر جب آپ کے والد محترم اتنی دنیا سے چلے گئے، اور آپ کی والدہ اور آپ کے چچا نے اتنا آپ کو پیار دیا، آپ کی پرورش کی، اور جتنا بھی اس چیز کو ہم لوگ ان کے ذکر اذکار کریں، ان کو ذکر کریں وہ کم ہے، لیکن جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے جتنے بھی ساتھی ہیں، جیسے حضرت عثمان غنی ہیں، حضرت ابو بکر صدیق ہیں، حضرت عمر فاروق ہیں، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمیشہ شانہ بشانہ کھڑے رہے ہیں، ان کا ذکر ہمیں یکساں کرنا چاہیے، کیونکہ اسلام جو ہے اس میں ہم اپنی مرضی سے پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے، کیونکہ جیسے آپ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، حضرت یوسف علیہ السلام نے قید کاٹی، اور ان کے اپنے بھائیوں نے ان کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کیا، تو نہ ہی ہمیں اس بات کی معذرت کے ساتھ سے ہمیں اجازت ملتی ہے کہ جی جی. میری عزیز بہن، آپ مجھ سے کیا کہنا چاہتی ہیں کہ میں نے، آپ مجھ سے یہ کہنا چاہتی ہیں کہ میں نے جو حضرت ابو بکر صدیق ہیں یا دوسرے خلیفہ ہیں، میں نے ان کا ذکر نہیں کیا یا میں نے ان کی کوئی پروگرام نہیں کیا، یہ کہنا چاہتی ہیں یا کوئی سوال ہے؟ میں یہ نہیں کہنا چاہتی، میں کہتی ہوں دیکھیں ہر انسان اپنی سوچ میں آزاد ہے، ٹھیک ہے، اپنی سوچ میں آزاد. جہاں پر ان کا ریفرنس آتا ہے، ہم نے ہزار پروگرام ایسے کیے ہیں جس میں حضرت عمر کے کتنے فرمان جو ہیں وہ حضرت علی علیہ السلام کے بارے میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یا اسلام کے بارے میں یا پھر جتنی جو بھی جہاں جہاں گائیڈنس ہے. یہاں پر عنوان جو ہے وہ محسن اسلام کا ہے، اور تاریخ میں جو یہ بات میں نے لکھی ہے نا، میں اس کو قرآن سے پروف کرتی ہوں. یہاں پک اینڈ چوز آپ کا اور میرا کام نہیں ہے. پروردگار عالم نے جو نقشے قرآن کے اندر کھینچ دیے ہیں انہیں کوئی نکال نہیں سکتا ہے، اور نہ ہی یہاں پک اینڈ چوز کا ہے. آپ کی اپنی جو ہے مرضی ہے کہ آپ جو ہے کس کے ہسٹری کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں، آپ اس کی ہسٹری کو بیان فرما رہے ہیں، یا آپ کس تاریخ کے بارے میں، کس کی تاریخ کو بیان کر رہے ہیں، کس کی ولادت کو بیان کر رہے ہیں، کسی شہادت کو بیان کر رہے ہیں. بہرحال یہاں پر میرا خیال ہے کہ آپ کو کافی کنفیوژن ہے اور غلط فہمی ہے آپ مجھے یہ بات کر رہی ہیں، بلکہ لاکھوں کی تعداد میں چینلز بھی ہیں اور مدرسے بھی ہیں جو صرف حضرت ابوبکر کا ذکر کرتے ہیں، صرف حضرت عثمان کا ذکر کرتے ہیں، صرف حضرت عمر کا ذکر کرتے ہیں. 400 چینلز کو تو میں جانتی ہوں جو کہ عربک اور فارسی میں ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کا شاید، اور اردو میں بھی بہت، ابھی آپ UK میں بھی دیکھ لیں تو آپ کو، مجھے لگتا ہے آپ نے شاید چینل ٹی وی کو دیکھا کم ہے، تو آپ کے دل میں یہ مطلب چیز آئی ہے، تو آپ حق رکھتی ہیں آپ کہیں، لیکن آپ چینلز کھولیں. بلکہ یہ میں آج ان کا ذکر کر رہی ہوں جن کے ساتھ ہر اہل لا الہ الا اللہ نے زیادتی کی ہے، جنہوں نے رحمت للعالمین کو اپنی گود میں پالا،
جس کی گود میں رحمت عالم سما جائے اسے ابو طالب کہتے ہیں، جس کے لیے قرآن عمران، سورہ آل عمران کی منزل پر آ کر آل ہے نبی اور عمران ہے ابو طالب کہنے پر آ جائے اسے ابو طالب کہتے ہیں۔ یہ وہ ہستیاں ہیں، یہ تو بلکہ ان ہستیوں کے ساتھ بڑا جو ہم نے پاکستان کی جو ایک نیشنل کریکولم کی کتابیں ہیں ان کو جا کر کھولیں، تھوڑا سا عقل سے سوچیں۔ میں تو اپنے ٹاپک پہ آرام سے چل رہی تھی، آپ نے خود ہی مجھے گرما دیا کہ میں تو آج ان کا ذکر کر رہی ہوں جن کے ساتھ سب نے زیادتی کی ہے، لیکن وہی کہ شیطان کو بھی ہم وہ کام نہیں کرنے دیں گے، اور جتنی بھی کوشش کر لیں یہ لابیز، یہ گرو، یہ ایکس مسلم والے، یہ فاؤنڈیشن والے، ریلیجن سے آؤٹ ہونے والے، ریلیجن کو اپنی طرز سے بنانے والے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کوئی فرق نہیں۔ ہم حق کی بات کریں گے، کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ جب اللہ نے کہہ دیا کہ آپ کو اگر ہدایت چاہیے اور رحمت بھی چاہیے، دونوں چیزیں اسلام میں ایٹ دا ٹاپ آف دا لسٹ ہیں، ہدایت بھی اور رحمت بھی۔ ہدایت اور رحمت آپ کو الگ الگ نہیں ملیں گی، ہدایت اور رحمت ساتھ کہاں ملے گی؟ للمحسنین، محسنین کے لیے ہے، جو احسان کرنے والے ہیں، محسنین ہیں، ان کے لیے ہدایت اور رحمت کو۔ اب اس سے بڑا خوبصورت منظر اور کیا دیکھ سکتا ہے انسان؟ بڑی ہماری سو کالڈ اہل لا الہ الا اللہ یہ باتیں کرتے ہیں کہ انہوں نے مجھے کہا ہے تو میں اس طرح ہو گئی ہوں، ورنہ میں تو آرام سے محبت سے بات کر رہی تھی کہ تاریخ میں اس خوبصورت نقشے کو دیکھیں، جب والضحا واللیل اذا سجا کی بات کی ہے، الم یجدک یتیما فآوا کی بات کی ہے، جہاں پر گود میں اٹھا کر جب بھی عرب میں قحط پڑا، جب بھی عرب کو پانی کی ضرورت پڑی، جب بھی عرب بغیر پانی کے ہوا، جب بھی عرب سوکھ گیا، جب بھی عرب میں فصلیں تباہ ہو گئیں، جب بھی عرب میں انسانیت سسکنے لگی، جب بھی عرب میں انسانیت مرنے لگی، بھوکیں بڑھنے لگیں، بیماریاں بڑھنے لگیں، قحط ہوا، تو کیا ہوا؟ فقط 5 برس کی عمر میں جناب ابو طالب کے ہاتھوں پر، اور یہ میں آپ کو کتابوں کا ریفرنس دے سکتی ہوں، ہندوستان کے عالم میں انہوں نے لکھی ہیں، میرے پاس موجود ہے اس وقت بھی، کہ جب بھی کبھی عرب میں مشکل وقت آتا تو یہ بنو ہاشم کے پاس جاتے توسل کے لیے، ان سے کہتے کہ آپ اللہ سے ہماری دعا کریں، بنی ہاشم سے جا کر جو ہے نا التجا کرتے۔ تو سارے دوڑے دوڑے، اور آج جن کی میں بات کر رہی ہوں، جن کے ساتھ کتابوں نے، جن کے ساتھ سیاست نے، جن کے ساتھ دشمن اسلام نے، جن کے ساتھ دشمن دین نے، دشمن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظلم اور زیادتی کی، جو خود سید العرب ہیں جناب ابو طالب، سید الکلام ہیں، سید الفصحاء ہیں، سید العمراء ہیں، پورے عرب میں ایسا فصیح، ایسا بلیغ، ایسا شجاع، ایسا بہادر، کہ جس جگہ پر، جس مقام پر کھڑے ہوتے تھے، پورے عرب کے تمام ٹرائبس کو یہ بات پتہ ہوتی تھی کہ فتح اس طرف ہے جہاں پہ جناب ابو طالب علیہ السلام کھڑے ہیں۔ آج ان کا ذکر ہے کہ جن کے ذکر کو کرنے ہی نہیں دیا گیا، اور خدا دیکھیے، اگر قرآن میں تبت یدا ابی لہب وتب، اس چچا کا قرآن کھل کر ذکر کرتا ہے جو کفر پر ہے، تو دوسری جگہ جس نے ایمان کے اوپر درجہ ہے احسان کا، محسن اس سے اوپر چلا جاتا ہے، مومن سے بلند ہے محسن، تو قرآن آگے بڑھ کر متقی کہیں گے تو مسلمان شک کریں گے، مسلم کہیں گے شک کریں گے، امتی کہیں گے شک کریں گے، امتی میں بھی سارے امتی آ جائیں گے، مسلم میں سارے مسلم آ جائیں گے، جو ہے متقی میں بہت سارے متقی آ جائیں گے، کہا گا ایسے الفاظ استعمال کروں گا کہ کوئی اس لیول پر آ ہی نہ سکے۔ محسنین ہدن و رحمت للمحسن، ابو طالب محسن اسلام، کس طرح اس وقت جب پورا عرب کفر میں تھا تو اس رحمت للعالمین کو اپنی گود میں اٹھا کے کیسے حفاظت کی؟ کروڑوں اور لاکھوں سلام ہمارا
خاندان ابو طالب پر، جناب ابو طالب علیہ السلام پر. اس ان لفظوں کے ساتھ ہی بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.